نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أئذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما محترم حاضرین ہر طرح کی تعریف اس اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبا ہے جو سارے جہان کا اکیلا خالق ہے مالک ہے حاکم ہے رازق ہے جس کے ہاتھ میں پوری دنیا کی بادشاہت ہے اور جو اپنے عرش پر ہوتے ہوئے پوری کائنات کا نظام چلا رہا ہے بعدہو اس کے تمام نبیوں اور رسولوں پر درود و سلام نازل ہوں خصوصاً آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر جنہیں آخری نبی بنا کر اس دنیا کے لیے بھیجا گیا جن کے بعد قیامت تک اب کوئی نبی آنے والا نہیں ہے محترم حاضرین جن ایام سے ہم گزر رہے ہیں یہ ایام حج ہیں اور حجاج کرام لاکھوں کی تعداد میں مکہ مکرمہ پہنچ چکے ہیں ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین ان تمام کے حج کو قبول فرمائے سنت کے مطابق حج کے ارکان ادا کرنے کی توفیق عنایت فرمائے اور حج کی ادائیگی کے بعد صحت و سلامتی کے ساتھ ان کے گھروں کو اللہ تعالیٰ واپس پہنچا دے جو حضرات اپنے دل میں ارمان لیے ہوئے ہیں کہ انہیں بھی بیت اللہ کی زیارت نصیب ہو ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ آنے والے سالوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی مرادیں پوری فرمائے اور تمام کو حج بیت اللہ کی سعادت نصیب فرمائے حضرات قربانی کے دن بالکل قریب آ چکے ہیں جو لوگ حج کو نہیں جا سکے ہیں وہ قربانی کی تیاری میں مصروف ہیں بہت سارے لوگوں نے جانور خرید لیے ہیں اور بہت سارے لوگوں نے خریدنے کا ارادہ کیا قربانی کے احکام کیا ہیں قربانی کے مسائل کیا ہیں اس عنوان پر آج کے جمعہ کے خطبے میں انشاءاللہ گفتگو ہوگی
اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین مجھے بھی اور آپ تمام حضرات کو بھی ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ایک سورت اتاری ہے جو قرآن مجید کی سب سے چھوٹی سورت ہے، 3 آیتوں پر مشتمل ہے، اس کو ہم کوثر کہتے ہیں۔ اللہ نے فرمایا انا آتینا کل کوثر، بے شک ہم نے آپ کو کوثر عطا کیا۔ فصلی لربک وانحر، تو آپ اپنے رب کے لیے نماز پڑھیے اور قربانی کیجئے۔ ان شانئک ھو الابتر، بے شک تمہارا دشمن دم بریدہ ہے۔ یہ 3 آیتوں پر مشتمل ہے اور اس میں بہت اہم باتیں اللہ نے بیان کی ہیں۔ پہلی آیت میں فرمایا انا آتینا کل کوثر، بے شک ہم نے آپ کو کوثر عطا کیا۔ کوثر کیا ہے؟ ایک حوض ہے جو محشر کے میدان میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کیا جائے گا اور آپ اس کوثر کا جام اپنے امتیوں کو پلائیں گے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میں اپنے تمام امتیوں کو کوثر کا جام پلاؤں گا، میرے ساتھ ابو بکر صدیق بھی ہوں گے، عمر فاروق بھی ہوں گے۔ صحابہ کرام نے پوچھا کہ اے اللہ کے رسول، لوگوں کی اتنی بڑی تعداد ہوگی، آپ اپنے امتیوں کو کیسے پہچانیں گے؟ تو آپ نے فرمایا غرم محجلین من اثر الوضو، میری امت کے لوگ جو وضو کرتے ہیں وضو کے اعضاء چمک رہے ہوں گے اور یہی پہچان ہوگی، میں اپنے امتیوں کو اس سے پہچان لوں گا۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو کوثر کا جام نصیب فرمائے۔ پیارے نبی فرماتے ہیں ایک بار جو کوثر کا جام پی لے گا جب تک جنت میں نہیں چلا جائے گا اس کو پیاس نہیں لگے گی۔ فصلی لربک وانحر، تو آپ اپنے رب کے لیے نماز پڑھیے اور قربانی کیجئے۔ پہلے نماز ہے، بعد میں قربانی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آج کے دن ہم پہلے نماز پڑھیں گے، بعد میں قربانی کریں گے۔ بہت سارے لوگ قربانی تو کرتے ہیں لیکن نماز نہیں پڑھتے ہیں، بے نمازی کی قربانی صحیح نہیں ہے، بے نمازی کی قربانی صحیح نہیں ہے۔ اور آپ دیکھیں گے کہ جو بے نمازی ہوتے ہیں وہ قربانی بہت ٹھاٹ باٹ سے کرتے ہیں، ان کے بکرے ان کے جانور اور زیادہ مہنگے ہوتے ہیں، جبکہ پہلے نماز ہے، نماز کے بعد دوسری عبادتیں ہیں، اور تمام عبادتیں جو ہیں وہ نماز کی صحت پر قبول کیے جائیں گے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ اول ما یحاسب به العبد یوم القیامۃ الصلاۃ، قیامت کے دن بندے کو جو سوال کیا جائے گا اللہ کی عبادتوں میں سب سے پہلے نماز کے متعلق ہوگا۔ فَإِن صَلَحَتْ صَلَحَ سَائِرُ عَمَلِهِ، اگر نماز جو ہے صحیح رہا تو باقی سارے اعمال بھی درست مانے جائیں گے، حج بھی صحیح ہوگا، عمرہ بھی صحیح ہوگا، قربانی بھی صحیح ہوگی، روزہ بھی صحیح ہوگا، سب صحیح ہوگا۔ لیکن وَإِن فَسَدَتْ فَسَدَ سَائِرُ عَمَلِهِ، لیکن اگر نماز فاسد ہو گئی تو سارے عمل فاسد ہو جائیں گے۔ اس لیے جو لوگ قربانی کرتے ہیں نماز نہیں پڑھتے ہیں ان کو پہلے نمازوں کا اہتمام کرنا چاہیے۔ بے نمازی کی قربانی قبول نہیں ہوتی، بے نمازی کی کوئی بھی عبادت قبول نہیں ہوتی۔ میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ بے نمازی قربانی نہ کریں، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ قربانی کرنے والا پہلے نماز پڑھے، دونوں باتوں میں فرق ہے۔ بہت سارے لوگ پوچھتے ہیں کہ حضرت ایک آدمی ہے نماز نہیں پڑھتا ہے تو کیا اس کی قربانی قبول ہوگی؟ اس کی قربانی قبول نہیں ہوگی، لیکن میں یہ نہیں کہتا ہوں وہ قربانی نہ کرے، اپنی قربانی کا ثواب حاصل کرنے کے لیے پہلے وہ نمازی بنے، پہلے وہ نمازی بنے۔ نماز اصل ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی یہی بات فرمائی۔ قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرما قل ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین، بے شک میری نماز، میری قربانی، میری زندگی، میری موت سب اللہ رب العالمین کے لیے ہے۔ یہاں بھی پہلے صلات کا قل انا صلاتی، بے شک میری قربانی، بے شک میری نماز، وہ نسکی اور میری قربانی، پہلے نماز ہے بعد میں قربانی۔ یہاں تک کہ اگر کسی نے نماز سے پہلے قربانی کر لی تو اس کی قربانی نہیں ہوگی۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عیدگاہ کی طرف جا رہے ہیں، آپ نے دیکھا کہ گوشت بننے کی خوشبو آ رہی ہے، ہمارے نبی نے پوچھا تو ایک صحابی نے بتایا کہ اے اللہ کے رسول، میں نے سوچا آج کھانے پینے کا دن ہے، صبح سو کر اٹھتے ہی میں نے جانور ذبح کیا، اس کو کترا، اس کی بوٹی بنائی،
اور کھانا اب تیار ہو گیا ہے، میں سوچتا ہوں کہ سب سے پہلے ہمارے یہاں سے کھانا شروع کیا جائے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تمہارا گوشت تو حلال ہے، جو جانور تم نے ذبح کیا ہے گوشت تمہارا حلال ہے، لیکن قربانی تمہاری نہیں ہوئی۔ کیوں؟ اس لیے کہ تم نے نماز سے پہلے قربانی کر لی۔ یہاں بھی معلوم ہوا پہلے کیا ہے؟ نماز ہے۔ پہلے نمازی بنو، پنج وقتہ نمازوں کا اہتمام کرو، اس کے بعد قربانیاں کرو، اس کے بعد ساری عبادتیں ہیں۔ فصلی لربی کا ونہر، آپ اپنے رب کے لیے نماز پڑھیے اور قربانی کیجئے۔ یہ بھی معلوم ہوا کہ قربانی صرف اللہ کے لیے کی جاتی ہے، اللہ کی رضا کے لیے کی جاتی ہے، اس میں کوئی ریاکاری، کوئی دکھاوا نہیں ہونا چاہیے۔ آپ کو معلوم ہے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے دو بیٹوں نے قربانیاں پیش کی، حابیل نے اور قابیل نے، ایک کی قربانی اللہ نے قبول کی، دوسرے کی نہیں کی، عمل دونوں کا ایک تھا، دونوں نے قربانیاں پیش کی۔ اللہ تعالیٰ نے خود قرآن مجید میں فرمایا کہ حابیل کی قربانی قبول ہو گئی، قابیل کی نہیں ہوئی۔ معلوم یہ ہوا کہ قربانی کرنے والے کے اندر اخلاص ہونا چاہیے، ریاکاری نہیں ہونا چاہیے، دکھاوا نہیں ہونا چاہیے۔ فصلی لربی کا ونہر، اللہ کے لیے، رب کے لیے نماز پڑھیے، رب کے لیے قربانی کیجیے۔ ہمارے بہت سارے لوگوں کو دیکھا گیا ہے، جانور لاتے ہیں، سارے لوگ پوچھنا جانور کہاں سے لائے، کتنے کا ہے، محلے میں اس کا نام ہونا، یہ ریاکاری عبادتوں کو مجروح کر دیتی ہے، ریاکاری انسان کی عبادت کے ثواب کو ختم کر دیتی ہے۔ قربانی عبادت ہے اور اس میں کسی طرح کی کوئی ریاکاری نہیں ہونی چاہیے۔ تیسری آیت جو اللہ نے فرمایا، ان نشانی کہ الابتر، بے شک تمہارا دشمن دم بریدہ ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں مکہ کے کافر کہتے تھے کہ آپ کی کوئی نرینہ اولاد نہیں ہے، آپ کا کوئی مرد بچہ نہیں ہے، اس لیے آپ کے مرنے کے بعد، آپ کے انتقال کے بعد آپ کی تحریک بجھ جائے گی، آپ کے مشن کو کوئی آگے بڑھانے والا نہیں ہوگا۔ اللہ نے فرمایا ان نشانی کہ الابتر، بے شک تمہارا دشمن دم بریدہ ہے، جو آپ کے بارے میں یہ عقیدہ رکھتے ہیں ان کا خود، ان کی خود جڑ کر جائے گی۔ ابو جہل تھا آپ کو برا کہنے والا، آج اس کی نسل کا پتہ ہے، آج اس کا نام لینے والا کوئی ہے؟ ابو لہب، عقبہ بن معیط، یہ لوگ اللہ کے نبی کے دشمن تھے، آج کوئی ان کا نام لینے والا نہیں ہے، اور نبی کے نام کو تو اللہ تعالیٰ نے قیامت تک زندہ رکھا ہے۔ وَذَمَّ الْإِلَٰهُ اسْمَ النَّبِيَّ مَعَ اسْمِهِ اِذَا قَالَ فِي الْخَمْسِ الْمُؤَذِّنُ وَأَشْهَدُ، اللہ تعالیٰ نے نبی کے نام کو اپنے نام کے ساتھ ملا لیا، جب مؤذن کہتا ہے اشہد اللہ الہ الا اللہ، فوراً کیا کہتا ہے؟ اشہد ان محمد الرسول اللہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے۔ زمین کے کونے کونے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی شہادت کی گواہی دی جاتی ہے، آپ کی رسالت کی گواہی دی جاتی ہے، آپ کے نام کو قیامت تک کے لیے اللہ نے زندہ کیا۔ آپ کے دشمن دم بریدہ ہیں، ان کا کوئی نام لینے والا نہیں ہے۔ ہمارے نبی کے چاہنے والے دنیا میں کروڑوں کی تعداد میں موجود ہیں، الحمدللہ۔ تو یہ آیت کے اندر، اس سورت کے اندر اللہ تعالیٰ نے یہ تین باتیں بتائی ہیں۔ اس کو اگر تفصیل میں بیان کریں گے تو کافی وقت لگے گا۔ میرا اصل موضوع ہے قربانی کے احکام و مسائل۔ یہ قربانی ہے کیا؟ قربانی حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل کی یادگار ہے، سب جانتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا کہ اپنے بیٹے کو اللہ کے راستے میں ذبح کرے۔ مقصد کیا تھا؟ مقصد اللہ امتحان لینا چاہتا تھا۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اپنے بیٹے اسماعیل سے بڑی محبت کرتے تھے، تو اللہ تعالیٰ نے ابراہیم کو آزمانا چاہا کہ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ بیٹے کی محبت رب کی محبت پر غالب ہو گئی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم کو حکم دیا کہ اپنے بیٹے کو اللہ کے راستے میں ذبح کریں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کیا کہا اپنے بیٹے سے؟ یا بنیا انی ارا فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترى، میرے بیٹے میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ میں تم کو ذبح کر رہا ہوں، تمہاری رائے کیا ہے؟ نبی کا خواب، یہ اللہ کی طرف سے وہی ہوتا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو جو خواب دکھایا گیا، یہ اللہ کی طرف سے حکم تھا کہ کہیں بیٹے کی محبت رب کی محبت پر غالب تو نہیں آ گئی ہے۔ بیٹے نے کیا کہا؟ قال یا ابتی فعل ما تؤمر ستجدنی انشاءاللہ من الصابرین، ابو جان آپ کو جو حکم دیا گیا ہے وہ کیجئے، آپ انشاءاللہ مجھے صبر کرنے والا پائیں گے، آپ انشاءاللہ مجھے صبر کرنے والا پائیں گے۔ باپ ذبح کرنے کے لیے تیار ہو گیا، بیٹا ذبح ہونے کے لیے تیار ہو گیا۔
پدر بولا کہ بیٹا آج میں نے خواب دیکھا ہے، کتاب زندگی کا ایک نرالا باب دیکھا ہے، یہ دیکھا ہے کہ میں خود آپ تجھ کو ذبح کرتا ہوں، خدا کے نام سے تیرے لہو میں ہاتھ بھرتا ہوں۔ سعادت مند بیٹا جھک گیا فرمان باری پر، زمین و آسماں حیران تھے استعاد گزاری پر۔ حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کے اندر یہ اطاعت کا جذبہ پیدا کیسے ہوا؟ آج ہماری مائیں عبرت اور نصیحت حاصل کریں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام تو اسماعیل کو چھوڑ کر اور ہاجرہ کو چھوڑ کر مکہ سے پھر واپس چلے گئے تھے، یہ حضرت ہاجرہ کی تربیت تھی، یہ ایک پاک باز خاتون کی تربیت تھی جس نے اپنے بیٹے کو ایسی تربیت کی تھی کہ اللہ کی رضا کے سامنے اپنے آپ کو قربان کر دینا، یہ فیضان ادب تھا یا مکتب کی کرامت تھی؟ سکھائی کس نے اسماعیل کو آداب فرزندی؟ میرے بھائیو، ہمارے بچوں کے اندر یہ صلاحیت ہونی چاہیے، اللہ کی رضا کے لیے سب کچھ قربان کیا جا سکتا۔ بیوی کو، بچے کو بے آب و گیاہ میدان میں لے جا کر چھوڑا، اللہ نے حکم دیا، بیٹے کو ذبح کرنے کے لیے تیار ہوئے، یہ قربانی اسی واقعے کی یادگار ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اسماعیل کو لے کر کے منا کی وادی میں پہنچے، چھری گلے پر رکھ دی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا بس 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 ابراہیم، ہم تمہارے بیٹے کی جان نہیں چاہتے ہیں، ہم تو تم کو آزما رہے تھے کہ کہیں بیٹے کی محبت رب کی محبت پر غالب تو نہیں آ گئی۔ پھر اللہ تعالیٰ نے جنت سے ایک دمبا بھیجا، حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کو ذبح کیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اسی واقعے کی یادگار میں آج تک یہ قربانیاں کی جاتی ہیں۔ اللہ نے فرمایا اس قربانی کو ہم آنے والی نسلوں میں باقی رکھیں گے، تو یہ حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل رضی اللہ علیہم الصلوۃ والسلام کی یادگار ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کسی نے پوچھا کہ یہ قربانی ہے کیا، تو انہوں نے کہا زحا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والمسلمون، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قربانی کی ہے اور مسلمانوں نے بھی قربانی کی ہے۔ یا اسی طریقے سے ترمذی کی ایک روایت ہے، اقام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بالمدینۃ عشر سنین، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینے میں 10 سال تک قیام کیا، ویضحی کل سنۃ، اور ہر سال آپ قربانی کرتے رہے۔ پوچھنے والوں نے اس مقصد سے پوچھا تھا کہ قربانی فرض ہے کہ سنت ہے کہ نفل ہے۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کیا تیرے پاس عقل نہیں ہے، تیرے پاس عقل نہیں ہے، میں کہہ رہا ہوں 10 سال نبی نے قربانی کی ہے، آپ کے صحابہ نے قربانی کی ہے، تمام مسلمانوں نے قربانی کی ہے، معلوم یہ ہوا کہ یہ سنت موکدہ ہے، سنت متواترہ ہے۔ موکدہ اور متواترہ کسے کہتے ہیں؟ ہمیں معلوم ہے 5 وقت کی نماز فرض ہے، 12 رکعت کیا ہے؟ سنت موکدہ۔ سنت موکدہ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو ہمیشہ کیا ہے، اس کو متواترہ بھی کہتے ہیں۔ جس کام کو ہمارے نبی نے ہمیشہ کیا ہو اس کو موکدہ اور متواترہ کہتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 10 سال قربانی کی، کبھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا نہیں ہوا کہ قربانی نہ کی ہو، معلوم یہ ہوا کہ یہ سنت موکدہ ہے، آپ بھی کرتے تھے، آپ کے صحابہ بھی کرتے تھے۔ اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے کہ ہر گھر کے اوپر ایک قربانی ضروری ہے، ہر گھر کے اوپر ایک قربانی ضروری ہے۔ بہت سارے لوگوں کو دیکھا گیا ہے چھوٹی چھوٹی باتوں کا بہانہ بناتے ہیں کہ ہمارے پاس قربانی کی طاقت نہیں ہے، قرضہ ہے۔ قرضہ کتنا ہے؟ 10,000 روپیہ۔ قرضہ 10,000 روپیہ۔ گھر کتنے کا ہے؟ 1 کروڑ کا۔ دکان کتنا ہے؟ 50 لاکھ کی۔ 1.5 کروڑ، 2 کروڑ کے مالک بنے بیٹھے ہیں، 10,000 روپیہ قرضہ ہے، بہانہ بنا کر کے قربانی نہیں کرتے ہیں۔ میرے بھائیوں، قربانی سنت موکدہ ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ کیا ہے، اس سے بھی بڑھ کر آپ نے فرمایا کہ جو شخص قربانی کرنے کی طاقت رکھتا ہے اس کے باوجود بھی قربانی نہیں کرتا ہے تو وہ ہماری عیدگاہ میں نہ آئے، اتنی سخت وعید۔ قربانی کرنے کی طاقت رکھتا ہے پھر بھی قربانی نہیں کرتا ہے تو وہ ہماری عیدگاہ میں نہ آئے، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قربانی نہ کرنے والے کے لیے سخت وعید فرمائی۔ بہت سارے لوگ قربانی اس لیے نہیں کرتے ہیں، کہتے ہیں گھر میں یہ سال افراد کم ہیں، گوشت کھانے کے لیے قربانی نہیں کی جاتی ہے، اللہ کی رضا کے لیے قربانی کی جاتی ہے۔ کہتے ہیں گھر کے افراد کم ہیں، میاں بیوی ہیں، قربانی کس لیے کریں گے؟ قربانی گوشت کھانے کے لیے، گوشت روز ملتا ہے مارکیٹ میں، آپ جب چاہیں خرید سکتے ہیں۔ قربانی اللہ کی رضا کے لیے کی جاتی ہے،
پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 10 ذی الحجہ کو اللہ کو سب سے زیادہ محبوب اگر کوئی عمل ہے تو وہ یہ ہے کہ اللہ کے راستے میں خون زیادہ بہایا جائے، اللہ کے راستے میں جانور ذبح کیے جائیں، اللہ کو سب سے زیادہ محبوب قربانی ہے، اللہ کو سب سے زیادہ محبوب خون ہے۔ 10 ذی الحجہ کو اللہ تبارک و تعالیٰ یہ پسند کرتا ہے کہ اس کے نام پر جانوروں کو ذبح کیا جائے، اس لیے ہر شخص کو قربانی کرنی چاہیے۔ گھر سے ایک قربانی کافی ہے، ایک گھر سے، ایک فیملی کی طرف سے ایک قربانی کافی ہے۔ بہت سے لوگ کہتے ہیں ہر فرد کے نام پر قربانی کرنا، ایسا کچھ بھی ضروری نہیں ہے۔ ایک قربانی آپ نے کر دیا آپ کے گھر سے کافی ہو گیا، ایک حصہ آپ نے لے لیا آپ کے گھر سے کافی ہو گیا۔ اللہ نے آپ کو دیا ہے، آپ ایک سے زائد قربانیاں کریں، اس میں کوئی حرج نہیں ہے، لیکن اس عقیدے کے ساتھ کرنا کہ ہر ایک کے نام پر قربانی کرنا ضروری ہے یہ غلط۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع کے موقع پر 100 اونٹ ذبح کیے، 63 اونٹ آپ نے اپنے ہاتھ سے ذبح کیے، باقی 37 اونٹ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نہر کیا۔ 100 اونٹ ذبح کیا ہمارے نبی، آپ کو اللہ دیا آپ کریں، کوئی فرق نہیں پڑتا ہے، لیکن ضروری جو ہے وہ ایک ہی ہے۔ قربانی کن کن جانوروں کی جاتی ہے؟ 4 قسم کے جانور ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بہیمت الانعام کہا ہے، سورہ انعام میں ہے۔ یہ 4 قسم کے جانور ہیں، انہی کی قربانی جائز ہے۔ اونٹ نر اور مادہ، بیل نر اور مادہ، بکرا نر اور مادہ، اسی طریقے سے چھیلا یہ نر اور مادہ، یہ 4 جانور ہیں نر اور مادہ ملائے تو کتنے ہوتے ہیں؟ 8۔ یہ 8 جانور کی قربانی صحیح ہے، انہی جانوروں کی قربانی کی جاتی ہے۔ آپ بکرا میں ایک گھر سے ایک کافی ہے، چھیلا میں ایک گھر سے ایک کافی ہے۔ اگر آپ نہیں کر سکتے ہیں آپ بڑے جانور میں لے سکتے ہیں، بیل میں 7 حصہ لے سکتے ہیں، اونٹ میں 7 بھی لے سکتے ہیں، 10 بھی لے سکتے ہیں۔ تو اس طریقے سے آپ ایک حصے سے بھی ایک فیملی کی طرف سے قربانی کر سکتے ہیں۔ قربانی کا جانور بے عیب ہونا چاہیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت براء بن عازب کہتے ہیں 4 لا تجوز فی الاضاحی، 4 قسم کے جانور ہیں جن کی قربانی درست نہیں ہے۔ ہمارے نبی نے فرمایا العوراء بین عورها، بھینگا دیکھنے والا، آنکھ کی بیماری، کانا ہے، بھینگا ہے، ترچھا دیکھتا ہے اور اس کی بیماری ظاہر ہے، تو ایسا عیب دار جانور جس کے آنکھ میں بیماری ہو اس کی قربانی صحیح نہیں ہے۔ والمریضۃ بین مرضھا، بیمار جانور اور اس کی بیماری واضح ہے تو ایسے جانور کی قربانی صحیح نہیں ہے۔ العرجاء بین ضلعھا، لنگڑا جانور جس کا لنگڑاپن ظاہر ہے، واضح ہے، ایسے لنگڑے جانور کی قربانی نہیں ہوتی ہے۔ والکثیر التی تنقیو، اتنا دبلا پتلا جانور ہے کہ اس کی ہڈی میں گوشت نہیں ہے، ایسے جانور کی قربانی صحیح نہیں ہے۔ یہ 4 قسم کے عیب ہیں، ان جانوروں کی قربانی اللہ کے یہاں قبول نہیں ہے۔ اسی طریقے سے وہ جانور جس کا کان کٹا ہو، وہ جانور جس کی سینگ ٹوٹی ہو، اس کی بھی قربانی صحیح نہیں ہے۔ ہاں بغیر سینگ والا جانور ہے اس کی قربانی صحیح ہے، لیکن سینگ تھی اور ٹوٹ گئی ہے تو اس کی قربانی صحیح نہیں ہے، کیونکہ وہ عیب ہو گیا۔ بہت سارے لوگ پوچھتے ہیں خصی کیا ہوا جانور جس کی بیج نکال دی جاتی ہے، بیج مار دیا جاتا، خصی کیا ہوا جانور کر سکتے ہیں؟ خصی کیا ہوا جانور یہ کوئی عیب نہیں ہے، بلکہ یہ جانور کو تندرست بنانے کے لیے کیا جاتا ہے۔ خصی کیا ہوا جانور آپ قربانی کر سکتے ہیں، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ اسی طریقے سے قربانی کے جانور میں جو ہم کو دیکھنا ہے، لا تذبحوا الا مسنا، ہمارے نبی نے فرمایا صرف دانتا جانور ہی ذبح کرنا۔ آپ عام دنوں میں کوئی بھی جانور ذبح کر سکتے ہیں، لیکن قربانی کے لیے دانتا جانور ہونا، دانتا جانور کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ دودھ کے دو دانت گرا کر کے باقی دو دانت نئے آ گئے ہوں، ایسے جانور کو دانتا جانور کہا جاتا ہے۔ بقرعید کا دن آتا ہے، لوگ اتنا فون کرتے ہیں، دانت گرا دیا ہے، ابھی دوسرے دانت نہیں آئے ہیں، سال بھر کا بکرا ہو گیا ہے، بہت موٹا تگڑا ہے۔ نہیں میرے بھائیو، موٹا تگڑا ہونا اور دانت گرا دینا یہ سب نہیں، دانتا ہونا،
دانتا ہونا، دودھ کے دانت دو گر کے دوسرے نئے دانت دو آنا، اسی جانور کی قربانی صحیح ہے. اب ہم ہزاروں روپیہ خرچ کرتے ہیں، دانت نہیں دیکھتے ہیں، ثواب نہیں ملتا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل نہیں ہوتا، فائدہ کیا ہے؟ تو اس لیے دانتا جانور ہی ذبح کرنا، اس کا خاص خیال رکھنا. جو لوگ جانور لیے ہیں یہ دیکھ لیں، اور جو نہیں لیے ہیں دیکھ کر کے خریدیں. اسی طریقے سے قربانی کا وقت کیا ہے؟ میں نے بتایا کہ اگر عید کی نماز سے پہلے اگر کسی نے قربانی کر لی تو اس کی قربانی صحیح نہیں ہوگی. قربانی کا وقت ہے عید کی نماز کے بعد، نماز پڑھنے کے بعد. اللہ کے نبی نے فرمایا سب سے پہلے آج ہم نماز پڑھیں گے، نماز پڑھنے کے بعد پھر ہم اپنے گھر لوٹیں گے، پھر ہم قربانیاں کریں گے. پہلے نماز پڑھیں گے بعد میں قربانی کریں گے. عام طور پر بکرا ذبح کرنے والے نماز سے پہلے نہیں کرتے. ہمارے یہاں، ہمارے ملک میں جو لوگ حصہ لیتے ہیں، جو لوگ حصہ لیتے ہیں ان کی بہت ساری قربانیاں وقت سے پہلے لوگ کر دیتے ہیں، نماز سے پہلے کر دیتے ہیں. آپ یہ بات سمجھ لیں، پھر سے سن لیں، نماز سے پہلے جو قربانی کر دی گئی ہے، ہمارے نبی نے فرمایا گوشت حلال ہے لیکن قربانی نہیں ہوگی. اس لیے بہت سارے لوگ قریوں میں، گاؤں میں بڑے جانوروں کی قربانیاں کرواتے ہیں. آپ ان کو بتا دیجئے کہ نماز کے بعد ہم فون کریں گے تبھی ذبح کرنا، نماز سے پہلے جو جانور ذبح کر دیا گیا اس کی قربانی نہیں ہوگی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث صراحت کے ساتھ موجود ہے. قربانی کا وقت عید کے بعد، بقرعید کے بعد، نماز پڑھنے کے بعد شروع ہوتا ہے، 13 ذی الحجہ کی شام تک رہتا ہے. 10, 11, 12, 13 چار دن آپ قربانی کر سکتے ہیں. بہت سارے لوگ آپ کو 3 دن بتائیں گے، 3 دن نہیں 4 دن کر سکتے ہیں. بہت ساری حدیثیں اس سلسلے میں ہیں. تو 4 دن تک آپ قربانی کر سکتے ہیں، سنتوں کو زندہ کریں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یوم النحر و ایام التشریق، قربانی کا دن اور بعد کے تشریق کے دن سب ذبح کرنے کے دن ہیں. اس لیے 13 ذی الحجہ کی شام تک آپ جانور ذبح کرتے ہیں، کر سکتے ہیں، لیکن پہلے دن قربانی کرنا افضل ہے. پہلے دن قربانی کرنا افضل ہے، کوشش کریں پہلے کریں. رات میں بھی قربانی کر سکتے ہیں، عید کی نماز کے بعد سے لے کر کے 13 ذی الحجہ کی شام تک، رات میں، دن میں، آپ کبھی بھی کر سکتے ہیں. بہتر یہ ہے، سنت طریقہ یہ ہے کہ اپنے ہاتھ سے ذبح کریں. اگر ہاتھ سے نہیں ذبح کر سکتے ہیں، کمزور ہیں، تو ذبح کے وقت وہاں موجود رہیں. خواتین بھی ذبح کر سکتی ہیں، خواتین بھی ذبح کر سکتی ہیں، اس میں کوئی حرج نہیں ہے. ذبح کا طریقہ یہ ہے کہ جانور کو قبلہ رخ لٹایا جائے، بائیں ہاتھ سے اس کا جبڑا پکڑا جائے، داہنے پیر کو اس کے گردن پر رکھا جائے، قبلہ رخ کھڑے ہو کر کے پھر اپنے داہنے ہاتھ سے بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کر کے چھری پھرائی جائے. بہت سارے لوگ دعا کے لیے پریشان رہتے ہیں. آپ نے جو نیت کی ہے وہ نیت کے مطابق آپ کو ثواب ملے گا، آپ پریشان نہ ہوں، بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کے ذبح کر دیں. اگر آپ کو دعا یاد ہے انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین، تو بہت ساری دعائیں ہیں، اگر یاد ہیں تو پڑھ لیں، نہیں تو بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کے ذبح کر دیں، آپ کی قربانی ہو جائے گی. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جانور کے سامنے جانور ذبح نہ کیا جائے. بہت سارے قصاب لوگ کئی کئی جانوروں کو ایک ساتھ ذبح کرتے ہیں، جانور کے سامنے جانور ذبح کرتے ہیں، ہرگز نہ کریں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا ہے ایک جانور کے سامنے دوسرے جانور کو ذبح نہ کیا جائے. کیوں؟ اس لیے کہ جانور کو تکلیف ہوتی ہے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ ایک شخص بکری کو باندھے ہوئے ہے اور اس کے سامنے اپنی چھری تیز کر رہا، ہمارے نبی نے فرمایا تو نے تو اسے پہلے ہی مار دیا، پہلے ہی مار دیا. ہمارا اسلام کتنا ہمیں نیوٹرل بنانا چاہتا ہے، کتنا ہمیں کیسی تربیت کرتا ہے، جانور کے سامنے چھری تیز نہیں کرنا. کیوں؟ جانور کو تکلیف ہوتی ہے. میرے بھائیو، تو یہ ساری چیزیں ہیں جس کا ہمیں خاص خیال رکھنا چاہیے. قربانی کا گوشت آپ خود کھا سکتے ہیں، رشتہ داروں کو دیں، دوست و احباب کو دیں، فقراء اور مساکین کو دیں. ایک سال اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کیا کہ 3 دن سے زیادہ قربانی کا گوشت کوئی نہیں رکھے گا. پھر دوسرے سال اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کلو وشربو وذخیرو، کھاؤ پیو ذخیرہ کر کے رکھو. صحابہ نے کہا اللہ کے رسول پچھلے سال آپ نے کہا تھا کہ 3 دن سے زیادہ نہیں رکھنا، تو کہا وہ میں نے اس لیے کہا تھا کہ باہر سے کچھ غریب لوگ آ گئے تھے،
تو میں نے ان کی رعایت کرتے ہوئے کہا کہ ان کو زیادہ سے زیادہ دے دیا جائے۔ الحمدللہ آپ کو سادگی ہو گئی ہے، کھاؤ پیو ذخیرہ بھی کر لو، کوئی حرج نہیں ہے۔ تو قربانی کا گوشت آپ لوگوں کا حق دے دیں، رشتہ داروں کو، دوست احباب کو دے دیں، اس کے بعد اگر آپ ذخیرہ کر لیتے ہیں، بعد میں کچھ دنوں تک کھاتے ہیں، تو بھی کوئی حرج نہیں ہے، اس میں کوئی نقصان نہیں ہے، یہ کوئی عیب کی بات نہیں ہے۔ قربانی کی کھال خود نہیں استعمال کر سکتے، قربانی کی کھال یہ غربا اور مساکین کا حق ہے، آپ غربا اور مساکین کو دے دیں یا مدارس کو دے دیں، جامعات کو دے دیں، کوئی حرج نہیں ہے، لیکن آپ خود نہیں استعمال، اس کی قیمت نہیں استعمال کر سکتے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اگر خود وہ استعمال کرنا چاہتا ہے مشکیزہ پانی وغیرہ کے لیے یا مصلی کے لیے یا کچھ ٹوپی جرکٹ وغیرہ بنانا چاہتا ہے تو بنا سکتا ہے، لیکن اس کی کھال کی قیمت نہیں کھا سکتا۔ تو قربانی کی کھال کی قیمت ہم نہیں کھا سکتے ہیں، یہ غریبوں کا حق، ہمیں ضرورت ہے تو اس کو دباغت کر کے آپ دوسرا کچھ بنانا چاہیں، جرکن وغیرہ بنانا چاہیں، ٹوپی وغیرہ بنانا چاہیں، تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دی ہے۔ بہت سارے لوگ یہ تو پوچھتے ہیں کہ جانور عیبدار ہونا چاہیے، جانور عیبدار نہیں ہونا چاہیے، ہمیں بھی عیبدار نہیں ہونا چاہیے۔ سب سے بنیادی شرط یہ ہے کہ آپ کا پیسہ حلال ہونا چاہیے، اگر پیسہ حلال نہیں ہے تو قربانی کر لیں، حج کر لیں، کچھ بھی کر لیں، وہ اللہ کے ہاں قبول نہیں ہوگا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ مشہور حدیث، ایک شخص دور دراز کا سفر طے کرتا ہے، پراگندہ بال، بکھرے ہوئے بال، پراگندہ چہرہ، سفر کے آثار اس کے چہرے پر نمایاں، یرفع یدیہ الی السماء، اپنے ہاتھوں کو آسمان کی طرف اٹھاتا ہے، فیقول یا ربی یا ربی، کہتا ہے اے میرے رب، اے میرے رب۔ پیارے نبی نے فرمایا مطعمہ حرام و مشربہ حرام و ملبسہ حرام فانا یستجاب، کھانا حرام کا تھا، پانی حرام کا تھا، لباس حرام کا تھا، فانا یستجاب، اس کی دعا کیسے قبول ہوگی؟ کھانا پانی حلال ہونا چاہیے۔ معلوم یہ ہوا کہ عبادت کا کمائی سے بہت گہرا تعلق ہے، لوگوں کا حق دبا کر کے، لوگوں پر ظلم کر کے، دوسروں کا حق دبا کر کے نیکیاں کریں گے کوئی فائدہ نہیں ہے۔ کمائی کو پاک کیجئے، کمائی کو حلال کیجئے، اللہ تبارک و تعالی حلال کمائی کو ہی پسند کرتا ہے۔ بنیادی شرط یہ ہے کہ ہماری قربانی حلال اور پاکیزہ کمائی کی ہونی چاہیے، اخلاص کے ساتھ کرنا چاہیے، اگر اخلاص نہیں ہے، حلال کمائی نہیں ہے، تو اللہ تبارک و تعالی ہماری قربانیوں کو قبول نہیں کرے گا۔ اللہ نے فرمایا لن ینال اللہ لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم، یہ قربانی جو تم کرتے ہو اس کا خون اللہ کے پاس نہیں جاتا ہے، اس کا گوشت اللہ کے پاس نہیں جاتا ہے، ولكن يناله التقوى منكم، تمہارا تقوی اللہ کے پاس جاتا ہے۔ اس لیے قربانی میں اخلاص ہونا چاہیے، قربانی میں اللہ کی رضا ہونی چاہیے۔ اگر ریاکاری ہے، دکھاوا ہے، حرام کمائی کا ہے، تو وہ قربانی اللہ کے ہاں قبول نہیں کی جاتی۔ بہت سارے لوگوں کو دیکھا گیا ہے کہ لوگوں کو دکھانے کے لیے بڑے بڑے جانور لاتے ہیں، قیمتی جانور لاتے ہیں۔ نہیں میرے بھائیو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرو، اللہ کی رضا ہمارے سامنے ہونی چاہیے۔ ایک صحابی سے پوچھا گیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں قربانیاں کیسے کرتے ہیں، حضرت ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ہماری قربانیاں ایسی ہوتی تھیں، ایک آدمی جاتا تھا، قربانی کا جانور خریدتا تھا، لاتا تھا، ذبح کر دیتا تھا، ہمارے طرف سے، ہمارے گھر کی طرف سے قربانی ہو جاتی تھی، پھر دھیرے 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 اللہ نے کشادگی پیدا کی، اور آج جو ریاکاری ہے تم دیکھ رہے ہو۔ صحابی نے اسی زمانے میں کہا تھا، آج جو قربانی کا شکل ہے تم دیکھ رہے ہو، بڑے جانور ہونا، سب دیکھنا، سب پوچھنا، یہ ساری چیزیں ریاکاریوں میں آتی ہیں، ہمیں ان چیزوں سے پرہیز کرنا چاہیے۔ عید کی نماز اور بقرعید کی نماز آنے میں تھوڑا سا فرق ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عید کی نماز کے لیے جب آپ نکلیں، عید الفطر جو رمضان کے بعد آتی ہے، تو کھجور کھا کر نکلیں، کھا پی کر کے نکلیں، یہ اللہ کے نبی کا حکم ہے۔ لیکن عید الاضحیٰ کی نماز کے لیے، بقرعید کی نماز کے لیے بھوکے آنا، کچھ کھانا پینا نہیں، یہ سنت ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عید الاضحیٰ کی نماز کے لیے کھائے پیئے بغیر نکلتے تھے، پھر نماز کے بعد واپس آتے تھے تب کھاتے تھے۔ تو اس کا خاص خیال رکھیں، سنتوں پر عمل کریں۔
عید کی نماز کے لیے آپ جانتے ہیں جانے کا طریقہ ہے الگ سے ہونا چاہیے، آنے کا راستہ الگ سے ہونا چاہیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ ایک راستے سے جاتے تھے، دوسرے راستے سے آتے تھے، اور راستوں میں جاتے ہوئے آتے ہوئے تکبیرات بلند کرتے تھے، اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، واللہ اکبر اللہ اکبر، وللہ الحمد۔ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کا طریقہ تھا۔ بہت سارے صحابہ پہلی ذوالحجہ کے بعد ہی تکبیرات شروع کر دیتے تھے، بہت سارے صحابہ نو ذوالحجہ کے صبح سے لے کر کے 13 ذوالحجہ کی شام تک کرتے تھے۔ الحمدللہ ہم لوگ بھی اس پر عمل کرتے ہیں۔ بعض نوجوانوں کو دیکھا گیا ہے 2 سال سے وہ گلی کوچوں میں مائک لے کر کے اور دوسروں کے محلوں میں جا کر کے وہاں تکبیرات پڑھتے ہیں، یہ غیر شرعی طریقہ ہے۔ پہلی بات تو وائس پالوشن اتنا زیادہ ہو گیا، حکومت خود پریشان ہے، اور اس کے بعد مائک لے کر کے گلی کوچوں میں تکبیرات کا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے تھے، آپ پڑھیں، صحابہ اکرام پڑھتے تھے، آپ پڑھیں، مائک کا استعمال کیوں کر رہے ہیں؟ مائک ہماری مسجدوں کے لیے ہے، مائک ہماری عبادت گاہوں کے لیے ہے، آپ گلی کوچوں میں مائک لے کر کے پڑھ رہے ہیں، اس اگر کوئی فتنہ پیدا ہوگا، اگر کوئی کسی طرف سے کوئی آبجیکشن ہوگا تو کون ذمہ دار ہوگا؟ یہ سب غیر شرعی طریقے، ان سے بچنا چاہیے۔ یقیناً آپ کو اختیار ہے، آپ پہلی ذوالحجہ کے بعد آپ تکبیرات پڑھیں، اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ، واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد، اپنی زبان سے پڑھیں۔ مائک سے دوسروں کو کیوں تکلیف پہنچاتے تھے؟ بہت سارے نوجوان ہمارے ایسا کر رہے ہیں اور میں بھی دیکھا ہوں، بہت سارے لوگ فون بھی کرتے رہتے ہیں، ان چیزوں سے بچنا چاہیے۔ میرے بھائیو، آپ ہمارے ہیں، ہم آپ کے ہیں، ہم آپ کی اصلاح نہیں کریں گے، یہ باتیں نہیں بتائیں گے تو کون بتائے گا؟ کہیں ایسا نہ ہو نادانی کی وجہ سے ہم کسی مصیبت میں پڑ جائیں، ہماری جماعت پر کوئی ریمارک آئے، ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ کوئی بھی کام علماء کے مشورے سے کریں، جماعت میں بڑے لوگ ہیں، علم والے ہیں، ذمہ داران ہیں، ان کے مشورے کے بغیر ایسا کوئی کام نہ کریں۔ آپ کی وجہ سے آپ کی جماعت بدنام ہو، آپ کی وجہ سے آپ کی ملت بدنام ہو، ایسے کاموں سے پرہیز کریں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کو سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عنایت فرمائے، اللہ ہم سب کو سچا پکا مسلمان بنائے، جب تک دنیا میں رکھے اسلام پر قائم رکھے، خاتمہ ہو تو ایمان بالخیر پر ہو۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم، برحمتک یا ارحم الراحمین، آمین۔ الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفر، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار۔ فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم۔ ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی، یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد، کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم، انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد، کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم، انک حمید مجید۔ اللہم انصر من نصر دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم، وجعل منہم، واخذل من خذل دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ولا تجعل منہم۔ عباد اللہ، رحمکم اللہ، ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذی القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون۔ اذكروا الله يذكركم، ودعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، وأقيموا الصلاة۔